T20 World Cup squad اور بابر اعظم نے جو چینجز کیں اور محمد وسیم جو کہ چیف سلیکٹ ہے انہوں نے ایگری کیا انہوں نے کہا کہ دیر میں بھی سم چینجز ان T20 World Cup squad سو اسکواڈ آپ کے ساتھ نیا شیئر کرتا ہوں نمبر ون اوپننگ بیٹس مین کنگ کیپٹن بابر اعظم نمبر ٹو وکٹ کیپر بیٹس مین محمد رضوان نمبر تھری رائٹ ہینڈ ہارڈ ہٹر سوئے مقصود نمبر فور پروفیسر آل راؤنڈر محمد حفیظ نمبر فائیو لیفٹ ہینڈڈ ہارڈ ہٹر خوش دل شاہ کی جگہ ایکسپیرینس مین آل راؤنڈر شعیب ملک اور ساتھ ہی ہارڈ ہٹر آصف علی کی جگہ ہارڈ ہٹر اوپننگ بیٹس مین شجیل خان وہیں وکٹ کیپر بیٹس مین اعظم خان کی جگہ معین خان کے جو بیٹے ہیں ان کی جگہ سرفراز احمد وکٹ کیپر بیٹس مین آل راؤنڈر عماد وسیم اچھی فارم میں آل راؤنڈر شداب خان یہ وائس کیپٹن ہے آل راؤنڈر محمد وسیم جونیئر یہ پاکستان کے ون آف دا بیسٹ ایمرجنگ آل راؤنڈر ہیں فاسٹ بالر یا بالنگ آل راؤنڈر کہہ سکتے ہیں آپ حسن علی آل راؤنڈر محمد نواز فاسٹ بالر محمد حسنین اور فاسٹ بالر زیرو پرفارمنس ہے زیرو ٹیلنٹ حارث رعوف کی جگہ فاسٹ بالر ان کو بالنگ آل راؤنڈر بول سکتے ہیں وہاب ریاض شامل ہو جائیں گے فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی لاسٹ پہ یہ 15 ممبرس تھے اب ریزرو پہ اعظم خان ہوں گے فاسٹ بالر شاہ نواز دھانی ہوں گے اور لیگ اسپنر عثمان قادر سو دوستو محمد عامر آپ کو نظر نہیں آئیں گے محمد عامر بہت افسوس ہوا جو کچھ انہوں نے کیا ان کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا کیا محمد عامر نے صحیح کیا کمنٹس میں لازمی بتائیے گا کیا آج بھی آپ محمد عامر سے لو کرتے ہیں پیار کرتے ہیں کمنٹس میں بتائیے گا